چائے کے لیے جیسے ٹوسٹ ہوتا ہے ویسے ہر ایک فرینڈ ضروری ہوتا ہے, ایسے ہر ایک فرینڈ ضروری ہوتا ہے. کوئی صبح 5 بجے نیند سے جگائے, کوئی رات کو 3 بجے جان بچائے. ایک تیری کڑکی میں شیئرنگ کرے اور ایک تیرے بجٹ میں سنیکنگ کرے. کوئی نیچر سے گیسٹ, کوئی ہوسٹ ہوتا ہے, پر ایک گھڑی گھڑی کام آئے پر کبھی کبھی کال کرے, کبھی کبھی کام آئے اور گھڑی گھڑی کال کرے. گوسپ کا کوئی گھومتا پھرتا سیٹلائٹ, کوئی سب رہے تو کر دے سب آلرائٹ. کوئی ایفرٹلیس, کوئی فورسڈ ہوتا ہے, لیکن ہر ایک فرینڈ ضروری ہوتا ہے. شیٹ روم فرینڈ, کوئی کلاس روم فرینڈ, کوئی بٹ پہ ریس والا روم روم فرینڈ, شاپنگ مال والا شاپنگ فرینڈ, کوئی ایگزام ہال والا کاپنگ فرینڈ. مووی والی گرووی والی A to Z. Gin gin ke naam bheja roast hota hai, par har ek friend zaruri hota hai.